بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. صدق الله العظيم. اہل سنت والجماعت کے بعض علماء کے نزدیک ایمان تصدیق قلب اور اقرار لسان کا نام ہے. جتنی باتوں پر ایمان لانے کا حکم دیا گیا ہے ان کی دل سے تصدیق کرنا اور زبان سے اقرار کرنا. دل کی تصدیق اللہ تعالیٰ کے لیے کافی ہے، مسلمانوں کے حاکم کے واسطے کافی نہیں. اس لیے زبان سے اقرار کرنا کہ میرے دل نے اللہ کے حکموں کی تصدیق کر دی ہے. تو تصدیق قلب اور اقرار لسان، ان دو چیزوں کے مجموعے کو اہل سنت والجماعت نے اکثر علماء ایمان کر دی. اور اہل سنت میں بعض علماء ایسے ہیں جو اقرار کے ساتھ عمل کی بھی شرط لگاتے ہیں کہ عمل اور عمل میں خاص کر نماز، یہ ایمان کے لیے لازم اور ضروری ہے، بغیر اس کے ایمان کامل نہیں ہوتا. ہم علماء عقائد کے، علماء متکلمین کی اس بحث کو نظر انداز کر کے مجموعی طور پر جاننا چاہیں گے تو ہمارے سامنے آسانی سے یہ بات آتی ہے کہ ایمان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. یا یوں کہہ لیجئے کہ ایمان کے اجزاء تو دو ہیں لیکن اس کے پہلو تین. ایک، اپنے دل میں یقین کرنا. یہ جو بات کہی جا رہی ہے یہ ایسی ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اس کا یقین نہیں. جتنی خبریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی، خواہ قرآن کے ذریعے خواہ اپنی تعلیمات کے ذریعے، اور ان پر تمام اہل سنت والجماعت کا اجماع ہوا ہے، وہ سب باتوں کی دل سے تصدیق کرنا. ایسی تصدیق کہ ہمیں اس کے خلاف کسی بات کو قبول کرنے کی گنجائش باقی ہے. بس یہ ہے حق اور یہ ہے سچ. اب جو بھی بات کہی جائے گی، چاہے وہ ہماری سمجھ میں بھی آ جائے مگر ہم اس کا اعتبار نہیں کریں گے، اور یہ عقیدے چاہے ہمارے سمجھ میں بھی نہ آئیں ہم اسی کو حق اور اسی کو سچ کہیں گے. ایسا کیوں؟ ایسا اس لیے کہ دین قبول کرنے کے واسطے صحت نقل کافی ہے، عقل میں آنا ضروری نہیں. صحت نقل کا مطلب یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم تک عقلی طور پر کسی بات کے پہنچنے کا جو محفوظ وسیلہ ہے، اس ذریعے سے ہم تک پہنچے، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں یا تو قرآن کے ذریعے سے پہنچے، یا قرآن ہم تک متواتر طبقہ کے ذریعے سے پہنچے.
متواتر کے معنی ہے کنٹینیو یہی خیال اور یہی دعویٰ ہو چلا آ رہا ہو درمیان میں کہیں بھی اس کے خلاف نہ ہوا شروع سے یہی دعویٰ چلا آ رہا ہے کہ یہ قرآن ہے یہ قرآن ہے یہ قرآن ہے اور طبقہ کے معنی یہ ہے ایک ایک آدمی ہر زمانے کا نہیں ہر زمانے کی اتنی بڑی جماعت کہ عقلی طور پر اتنے سارے لوگوں کو جھوٹا نہیں کہا جا سکتا اس کو کہتے تواتر طبقہ قرآن ہم تک تواتر طبقہ سے پہنچا ہے ہر زمانے کے ایک دو دس بیس سو دو سو ہزار دس ہزار نہیں لکھوں خواہ مسلمانوں نے کہا یہی قرآن ہے جو ہمارے نبی پر نازل ہوا ہے اس لیے یہ طبقے کے تواتر کے ساتھ آیا ہے دنیا کا کوئی عقل مند اس دلیل کا انکار نہیں کر سکتا اور حدیثیں ہم تک جو پہنچی ہیں عقیدے سے متعلق حدیثوں کی صحت وہ کہتے ہیں سند کی صحت کو یہ ایک ایسا منظم نظام اسلام کے اندر ہے احادیث شریفہ کے نام پر جو کچھ ہمارے پاس پہنچے اس کو کسی کسوٹی پر کس کے دیکھنے اور پرکھنے کا کہ دنیا کی کسی قوم کے تاریخی ورثے میں اس کی مثال موجود نہیں اس لیے ہمارے پاس ہمارے نبی کی باتوں کے پہنچنے کے ایسے مضبوط سورسز اور ذرائع ہیں جس میں شک کی گنجائش نہیں اس لیے جو کچھ آپ تک پہنچے کہ یہ نبی نے ہمارا عقیدہ بنایا ہے اور یہ فرد سے نہ پہنچے بلکہ جماعت سے پہنچے جس کو اجماع کہتے جب اجماع سے ہمارے پاس بات پہنچ گئی تو ہم اس کو عقیدہ بنائیں گے جب اپنا عقیدہ بنائیں گے تو اس کو عقیدہ بنانے کے لیے یہ صحت نقل کافی ہے ہماری عقل میں آنے کی ضرورت ہے ایک طبقہ شروع سے ہوا ہے ابتدائی دور سے خیر القرون میں وجود میں آیا اس کو معتزلہ کہتے ہیں معتزلہ کے نام سے آج دنیا میں کوئی جماعت نہیں لیکن آج دنیا میں بیسیوں مکاتب فکر ایسے ہیں جو معتزلہ ہی کے نقش قدم پر چلتے ہیں تو وہ حکم کے اعتبار سے معتزلہ ہی نام انہوں نے یہ نہیں رکھا نام بدل دیے ہر زمانے میں ہر علاقے میں نام بدل دیے لیکن ہے وہ معتزلہ اصولی عقیدے کے اعتبار تو معتزلہ کا یہ ماننا ہے کہ جو بات چاہے کتنی بھی صحیح کیوں نہ ہو چاہے وہ قرآن میں کیوں نہ نازل ہوئی ہو چاہے وہ حدیث مضبوط ترین سند ہی سے کیوں نہ پہنچے وہ حدیث متواتر بھی کیوں نہ ہو وہ کہتے ہیں کہ اگر عقل میں نہیں آتی تو ہم عقیدہ نہیں بنا یہ معتزلہ کا کہنا عقل میں نہ آئے تو ہم عقیدہ نہیں بنائیں گے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج میں آسمانوں پر تشریف لے جانا یا مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک جانا جو قرآن میں موجود ہے اور مسجد اقصیٰ سے جہاں تک اللہ نے چاہا وہاں تک جانا جو احادیث صحیحہ متواترہ میں موجود ہے جس پر پوری امت کا اجماعی ایمان ہے معتزلہ اس کو نہیں تسلیم کرتے وہ یہ کہتے ہیں کہ رفتار کی ایک حد ہے اس حد سے زیادہ تیزی کے ساتھ کوئی نہیں جا سکتا لہذا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جانا ہم تسلیم نہیں کرتے کیونکہ دنیا میں مادی اعتبار سے سائنسی اعتبار سے ایک اسپیڈ مقرر ہے اس اسپیڈ کو کوئی کراس نہیں کر سکتا آگے نہیں بڑھ سکتا یہ عقل کی بات نقل تو قرآن میں خود موجود ہے حدیث میں خود موجود ہے لیکن یہ عقل کی بات اسی طریقے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ آسمان یہ زمین جس پر ہم ہیں اس کے اوپر کرے ہوا ہے اس کے اوپر کرے نار ہے بھیانک آگ کا ایک کرا ہے اور اس پر آسمان ہے تو یہاں سے گزرنے والا آسمان تک جانے کے واسطے آگ میں سے ہو کر جائے گا اور ایسی بھیانک آگ جو کتنے کلومیٹر میں پھیلی ہوئی ہے اس میں سے گزرنے والا زندہ نہیں بچ سکتا
اس وجہ سے وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم معراج کو نہیں مانتے. ہاں حضور نے خواب میں دیکھا ہوگا ہم اس کو مانتے ہیں، لیکن آپ کا جانا ہم نہیں مانتے. کیوں؟ وہ عقل کی پابندی ان کے پاس، تو یہ بات ہماری عقل میں آنی چاہیے. لیکن اہل سنت والجماعت کے نزدیک پہلے دن سے آج تک اس بات کو عقل کی بنیاد پہ نہیں مانا گیا. عقل سے بھی ثابت کیا ہے علماء، لیکن وہ بیس نہیں ہمارے قبول کرنے، کیونکہ سائنس تمہاری بدلتی رہتی ہے، اور جب تمہاری تحقیقات بدلتی رہے گی تو ہماری بات بھی بدلتی رہے گی. اس لیے وہ ہمارا بیس نہیں ہے ماننے کا. ہم نقل کی صحت کو دیکھتے ہیں. جیسے صدیق اکبر سب سے بڑے مومن ہیں، انبیاء کے بعد ان سے بڑھ کر کسی کا ایمان معتبر نہیں ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مکے میں ابو جہل نے کہا کہ کیا اب بھی اپنے صاحب کے ذہنی معذور ہونے کو نہیں مانو گے؟ انہوں نے کہا بھائی ایسی کون سی دلیل تم کو مل گئی؟ کہنے لگے کہ وہ آج صبح میں کہہ رہے تھے مکے میں بیٹھ کر کے کہ میں یہاں سے بیت المقدس گیا، اور بیت المقدس سے ساتوں آسمانوں پر گیا، اور جہاں تک اللہ نے مجھے پہنچایا وہاں تک نہیں گیا. اب بھی تو مان لو کہ ذہن ان کا معذور آدمی ہے، ذہنی معذور ہے، یا جن ون کا سایہ ہوگا کچھ ہوگا، اب تو تسلیم کرو. ابو جہل نے یہ اعتراف کیوں کیا؟ کہ اس کے عقل میں یہ بات نہیں آئی. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ جو تم سنا رہے ہو کیا واقعی ہمارے نبی نے کہا ہے؟ تو کہنے لگے ان سے ہی تو سن کے آ رہا ہوں میں براہ راست. تو صدیق اکبر نے فرمایا اگر انہوں نے کہا ہے تو میں تصدیق کرتا ہوں کہ ایسے ہی ہوا ہے، ایسے ہی ہوا ہے. یہ صحت نقل ہے. جب نبی کہہ رہے ہیں ان کے نزدیک تو واسطہ نہیں تھا بیچ میں صحابہ کے لیے، براہ راست نبی سے سننا تھا، اس لیے ان کے لیے نبی کا بولنا ثابت ہونا کافی تھا. بعد میں وہ بیچ والے کا سننا بھی ثابت ہو، پھر اس کے بعد سند جتنی لمبی ہوتی جائے گی ضابطے اتنے بڑھتے جائیں گے. لیکن صحابہ کے لیے تو نبی کا فرمانا، یہی صحت نقل ہے کہ نبی نے نقل کیا ایسا ہوا، بس کافی ہے. صحت نقل پر ابو بکر ایمان لائے، اور ابو جہل نے عقل میں نہ آنے کی وجہ سے انکار کر دیا کہ عقل میں تو نہیں آتا، یہ کیسے ہو سکتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ معتزلہ ابو جہل کے رستے پر ہیں، اور اہل سنت والجماعت ابو بکر کے رستے پر ہیں. اللہ ان سے راضی ہے. یہ ہمارا طریقہ آج بھی ہے. جو چیز عقیدہ کہلاتی ہے وہ کتاب و سنت کی صحت کے ساتھ ہم تک پہنچی ہے، اور اس پر امت کا اجماع ہو گیا، اس لیے ہم اس کو سمجھ میں آنے کا انتظار کیے بغیر قبول کر کے اپنے دل میں بتا دیں. اور اس سے ٹکرانے والی کوئی بات کوئی شخص کتنے ہی دلیلوں سے ہمارے سامنے پیش کر دے اور وہ بات ہماری سمجھ میں بھی آ جائے، سائنسی اعتبار سے، عقلی اعتبار سے، مادی اعتبار سے، ہر اعتبار سے ہماری سمجھ میں بھی آ جائے، لیکن اگر وہ اس نقل سے ٹکراتی ہے تو ہم اس کو ریجیکٹ کریں گے، اسی پر پائی. اس کو کہتے ایمان، اس کو کہتے عقیدہ. نہ سمجھ میں آئے تو بھی صحت نقل کی وجہ سے قبول کرنا، اور سمجھ میں آ جائے تو بھی نقل کے خلاف ہونے کی وجہ سے رد کرنا. یہ ہے ہمارا ایمان. اس جس کا یہ ایمان، اس تفصیل میں جس کا ایمان بنا ہے، اس تفصیل کی روشنی میں جس کا عقیدہ بنا ہے، اس کو دنیا کی کوئی طاقت اپنے رستے سے، اپنے عقیدے سے ہٹا نہیں سکتی. وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لَتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، بھٹکانے والے پہاڑوں کو ہٹا دینے والی طاقت لے کے آئیں. قرآن کہتا ہے لَتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، اس زمانے میں پہاڑوں کو ہٹانے کی کوئی طاقت سوچی جا سکتی تھی؟ لیکن آج سائنس نے ایسے ایسے انکشافات کر دیے کہ پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ٹلا دیا جائے. قرآن کہتا ہے وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لَتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، اگر صحابہ کے دشمنوں کی تدبیریں اور ان کے مکر و فریب اور دھوکے اور ان کی طاقت، جیسے آج میڈیا کی عظیم الشان طاقت جو پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ٹلا سکتی ہے، فرمایا یہ سب بھی ہوگا
تو میرے نبی کے اصحاب کا ایمان اپنی جگہ سے تس سے مس تس سے مس نہیں ہوگا. اور آج ہمارا عقیدہ تو میڈیا کی ایک نیوز پر اپنی جگہ سے ہٹ رہا ہے اور ہمارے قدم ڈگمگا رہے ہیں. یہ میڈیا کیا ہے؟ انکان مکروہم لتزول منہ الجبال. وہ چاہیں تو آسمان کو زمین کہہ دیں، وہ چاہیں تو زمین کو آسمان کہہ دیں، وہ حق کو باطل کہہ دیں، وہ باطل کو حق کہہ دیں، وہ مظلوم کو ظالم کی شکل میں دکھائیں، وہ ظالم کو مظلوم کی شکل میں دکھائیں، وہ عورت کو مرد بنا دیں اور مرد کو عورت بنا دیں. دنیا کی ساری حقیقتوں کو تبدیل کرنے والی قوت وہ یہودی نظام کا نام ہے، یہودی نظام کا نام. علماء نے لکھا ہے اہل تفسیر میں، اللہ تعالیٰ نے ہر پیغمبر کو ایک خاص صفت سے متصف کیا اور ایک خاص معجزہ عطا فرمایا. ہر پیغمبر کی شان ایک نرالی بنائی اور اس کو اپنی قدرتوں میں سے ایک قدرت بطور معجزہ کی عطا فرمائی. جیسے حضرت مسیح کو بیماروں کو شفا دینے اور مردوں کو زندہ کرنے کا معجزہ عطا فرمایا، اور جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ، 3000 معجزوں میں سب سے بڑا معجزہ قرآن کریم عطا فرمایا جس کا نام علم ہے. العلم یہ ان کو معجزے کے طور پر اللہ نے عطا فرمایا. ایسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تقلیب ماہیت کا معجزہ عطا فرمایا، یعنی کسی چیز کی حقیقت کو بدل دے. سانپ کو لاٹھی بنا دینا، لاٹھی کو سانپ بنا دینا، ہاتھ کو سورج بنا دینا، سورج کو پھر سے ہاتھ بنا دینا، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزہ عطا فرمایا. تو علماء فرماتے ہیں کہ ان کی امتوں پر ان معجزوں کے اثرات باقی ہیں اور قیامت تک باقی رہیں گے جب تک ان کی امتیں باقی رہیں گی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں علم کا معجزہ باقی ہے. جتنا علم اس امت کے اندر ہے دنیا کے کسی مذہب کے کتب خانے میں اتنا علم ہے جتنا علم اس امت کے اندر. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت آج بھی ساری دنیا میں میڈیکل سائنس پر اپنی حکمرانی کر رہی ہے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف نسبت کرنے والی امت آج بھی دنیا میں ٹیکنالوجی پر اس طرح مالک بن کر بیٹھی ہوئی ہے کہ وہ جس چیز کو چاہے جو بنا کے دکھا دے، چاہے کسی چیز کو کچھ بھی بنا کے دکھا دے. اور یہ میڈیا بھی یہودیوں کی سب سے بڑی طاقت ہے، سب سے بڑی طاقت. ہر زمانے میں ملک کی طاقت میڈیا ہوا کر، جیسے بھی اسباب تھے، آج حالات بدل گئے، پہلے کے حالات دوسرے تھے، لیکن ہر زمانے میں مملکت کی عظیم طاقت مانی گئی ہے میڈیا، اخبار، افواہ، اس کو سب سے بڑی طاقت مانا گیا ہے. لیکن اس زمانے میں یہ طاقت آزاد نہیں رہ گئی، ایک مخصوص طبقے کے قبضے تصرف میں آ گئی، اور اس کا نتیجہ ہے، کہا تو یہ جاتا ہے کہ میڈیا آزاد ہے لیکن حقیقت میں وہ قانون میں آزاد ہے اور عمل میں اس کا اپنا ایک موقف ہے، وہ اپنے ہی موقف کو ثابت کرنے کی فکر ہے. چاہے صداقتیں اس کے علاوہ کچھ اور ہوں، سچائیاں اس کے علاوہ کچھ اور ہیں، چاہے وہ شہریوں کے ملک میں رہنے والوں کی 99% اکثریت کا دماغ کچھ اور ہو، لیکن میڈیا سب کا یہی دماغ بتا دے گا جو اس کا اپنا دماغ، وہی بتا دے گا. یہ آج کی دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے. 1400 سال پہلے تصور کرو کہ قرآن نے ایک طاقت کا ذکر کیا تھا، ایمان ایسا لاؤ، یقین ایسا بناؤ کہ اگر دشمنوں نے تدبیر کی اور ایسی تدبیر کی جس سے پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹا کر میدان دکھا دیے جائیں اور میدانوں کو پہاڑ دکھا دیا جائے، لَتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ، تو وہ طاقت بھی تمہارے ایمان پر ایک بال کے برابر انحراف نہ پیدا کرے اور تمہارے اوپر آنچ نہ آنے پائے. عقیدہ بناؤ تو مسلمانوں، ایسا عقیدہ بناؤ، ایسا عقیدہ بنا. اور جن کو ہمارے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، یا تو بیچاری وہ عورتیں اتنی آزاد مزاج ہو گئی ہیں کہ
کہ دین کو وہ طوق سمجھتی ہیں، مصیبت سمجھتی ہیں. اب ایسے آزاد مزاج جو بھی کہیں تو اس سے ہم کو کیا لینا دینا ہے؟ اور ایسے لوگ ہیں، ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کتنے، ہر خاندان میں کوئی نہ کوئی ایسی لڑکیاں وجود میں آ گئی ہیں، عورتیں وجود میں آ گئی ہیں، حالانکہ مسلمان گھرانوں میں ہیں، پشتوں سے انہیں گھرانوں کے اندر مسلمان اسلام چلا رہا ہے، اور آج بھی ان کا پورا خاندان اسلام کی تائید میں ہے، لیکن وہ اسلام اور اسلامی احکامات کی مخالفت. ہر گھر میں ایک آدمی کی ضرور پیدا ہو گئی. ظاہر ہے کہ یہ اس کی مجبوری ہے کہ اس نے اسلام جانا ہی نہیں کہ اسلام کیا ہے. اور ایسی عورتیں چاہے کتنا بھی خلاف کہیں اسلامی شریعت کے، ان کے قول کا کوئی اعتبار نہیں، کہ وہ شریعت ہی نہیں جانتی کیا چیز ہیں، تو ان کو ان کے کہنے کا حق بھی نہیں، اور اگر وہ بولیں تو اس کا کیا وزن ہے، اس کا کیا اعتبار ہے؟ اور وہ ہیں بھی کتنے ملک کے، ملک میں وہ ہیں بھی کتنے؟ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق مسلمانوں کی تعداد کا 10% بھی نہیں. وہ اگر بولتے ہیں تو ان کے بولنے کا کیا اعتبار ہے؟ اور یا پھر کچھ عورتیں ہیں مسلمان جو شریعت کا احترام کرتی ہیں، انہیں اسلام سے عقیدت ہے، محبت ہے، لیکن ان کے ساتھ کچھ ہوا ہی ایسا ہے کہ جس سے ان کے اندر انتقامی جذبہ پیدا ہو گیا، اور وہ اس انتقامی جذبے کی جہاں تسکین ہو سکتی ہے وہاں آ کر اپنے خیالات کا اظہار کر دیتے ہیں کہ صاحب مرد ظالم ہوتے ہیں، وہ مرد ایسا کرتے ہیں، وہ مرد ایسا کرتے ہیں. ان کے ساتھ کچھ ایسا سلوک ہوا ہے ان کے اپنی فیملیوں میں، اپنے خاندان میں، مگر ان کو صحیح علم نہیں. اگر وہ صحیح علم ہوتا تو وہ یہ کہتے کہ یہ ہمارے گھر کا جھگڑا ہے، اسے ہم باہر نہ لائیں، اس کو ہم صبر کے ذریعے اجر حاصل کریں اور اس کی اصلاح کی کوشش کریں، لیکن سماج کے اندرون میں کریں، سماج کے باہر سے حملہ کرنے والوں کا ہم طاقت مضبوط کرنے والے نہ بنے. وہ سمجھ سکتی تھی لیکن ان کو سمجھانے والا بھی کوئی. اور تیسرا وہ طبقہ ہے جن کا کوئی دین حرم نہیں ہوتا، پیسہ ان کا دین ہے، پیسہ ان کا دین ہے. ان کو مال دکھا کر بے عزتی کے لیے تیار کر لو، ان کو مال دکھا کر جسم فروشی کے لیے تیار کر لو، ان کو مال دکھا کر ایمان اور دین بیچنے کے لیے تیار کر لو. وہ تو ان کا دین، مذہب، خدا، دیوتا، سب جو ہے مال ہے. جدھر سے مال ملے گا ادھر وہ اپنا سب کچھ قربان کر سکے. ایک ایسا طبقہ جو ناواقفیت سے اسلام ہی کو نہیں جانتا کہ وہ رحمت ہے یا مصیبت ہے، اور ایک ایسا طبقہ جو کہیں نہ کہیں مظلوم ہو کر دل شکستہ ہو گیا ہے اور وہ بغاوت اور انتقام کے جذبے پر آ گیا ہے. تینوں کو ملا کر استعمال کرایا جا رہا ہے، اور جو حقیقت میں الحمدللہ 95% کم از کم مسلمان اب بھی عمل کے اعتبار سے، چاہے کتنے ہی اسلام کے خلاف ہوں، لیکن عقیدہ اور قول کے اعتبار سے وہ اسلام کی تائید میں، اپنے دل سے مانتے ہیں کہ بھائی اسلام ہمارا دین ہے، اس کی قدر کرنی چاہیے، اور اپنی زبان سے کہتے ہیں کہ شریعت کی حفاظت ہونی چاہیے، ہم ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، اپنے عمل سے اس کے خلاف کرتے ہیں. یہ بہت بڑا طبقہ ہمارے سماج میں آج موجود ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ تین پہلو تھے، دل میں یقین ایسا کہ پہاڑ بھی اس کو دھکا نہ دے سکے، اور زبان سے اس کا اقرار اور اس کی تائید میں بولنا، اور عمل سے اس کا اعتراف کرنا اور اس پر چل کے دکھانا، دنیا آخرت بنا لینا. یہ تین پہلو تھے ایمان کے. ان تین پہلوؤں میں سے یہ دو پہلوؤں کو لیے ہوئے، یعنی تینوں پہلوؤں کو چھوڑے ہوئے، اگر اس وقت میں مسلمانوں میں 1 سے 5% عورتیں ہیں، مرد ہیں، تو 95% یہ دو باتوں کو لیے ہوئے ہیں، لیکن 95% ایسے ہیں جو تیسری بات کو چھوڑے ہوئے. 95% ایسے ہیں مسلمان عمل والی بات سے اپنے کو علیحدہ کیے ہوئے، عمل نہیں کر رہے،
گھروں میں کیسا سلوک رکھنا چاہیے. جب آپ کا عقیدہ ہے کہ آپ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی اور اسوہ زندگی کے ہر معاملے میں تسلیم کرتے ہیں اور اتنا مضبوط آپ کا عقیدہ بھی ہے, آپ کا آپ کی پکار اور آپ کا قول بھی ہے کہ وہی ہمارے رہنما ہیں, وہی ہمارے امام ہیں, ہم انہی کی اتباع کرنے والے ہیں, ہم ان کے علاوہ کسی کو اپنا اسوہ اور پیغمبر نہیں مانتے. جب دل بھی یہی کہہ رہا, زبان بھی یہی کہہ رہی ہے, تو پھر ہمارا عمل کیوں نہیں کہہ رہا کہ وہی ہمارے نبی ہیں, وہی ہمارے نبی ہیں. ان کو آپ عقیدے میں بھی اپنا امام مانے, آپ نے ان کو عبادتوں میں بھی امام مانا ہے, معاشرت میں بھی وہی امام ہیں, معاملات میں بھی وہی امام ہیں, کاروبار میں بھی وہی ہمارے رہنما ہیں, بیوی بچوں کے ساتھ سلوک میں بھی وہی ہمارے رہنما ہیں, مہکے اور سسرال کے ساتھ تعلقات میں بھی وہی ہمارے رہنما ہیں, ہر جگہ وہی ہمارے رہنما ہیں. لیکن کتنے اللہ کے بندے ایسے ہیں جو مسجدوں میں آ کر خدا کے حضور میں پابندی سے سجدہ ریز ہوتے ہیں اور عہد کرتے ہیں, مغفرت طلب کرتے ہیں, معافیاں مانگتے ہیں, لیکن پھر اس کے بعد جب گھر میں چلے جاتے ہیں تو وہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کرتے جو معاملہ اس نبی نے کیا تھا جس کو ہم نے اپنا اسوہ اور نمونہ بنایا. وہ کیوں نہیں, وہاں کیوں نہیں کرتے؟ وہاں نہ کرنے کا نتیجہ ہے کہ ظلم کے واقعات ہوتے ہیں, اور جب ظلم کے واقعات ہوتے ہیں تو وہ ظلم کے واقعات کو میڈیا رائے کو پربت بنانا جانتا ہے, اور اس نے ہمارے سماج میں کل کے مقابلے میں زیادہ ہونے والے چند واقعات جو دوسروں کے مقابلے میں کم ہیں, بے شک ہمارے ماضی کے مقابلے میں زیادہ ہیں, کہ ہمارے ماضی میں اگر 100 سال میں اتنے واقعات ہو سکتے تھے تو اس صدی میں اس سے دوگنے واقعات ہمارے سماج میں ہوتے. 1% کو ہم نے 2% بنا دیا, 1% طلاقوں کو ہم نے 3% بنا دیا سماج کے اندر. یہ ہم نے بڑھایا ضرور ہے اس صدی میں اپنی جہالت سے اور بے دینی سے, لیکن اگر اس کا تقابل اقوام عالم کے طلاقوں کے ساتھ کیا جائے تو کچھ بھی نہیں ہے. پھر بھی یہ اسلام ہی کی رحمت و برکت ہے کہ بات یہیں تک رہی, اس سے آگے نہیں بڑھی. لیکن جو کچھ واقعات ہو رہے ہیں, ان واقعات کو ایسے دکھایا جا رہا ہے میڈیا کے اندر جیسے 95% مسلمان یہی کرتے ہیں. حالانکہ مسلمانوں کا سروے کراؤ, کتنے گھر ایسے ہیں جہاں میاں بیوی اعتماد کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے, غریب ہیں, محتاج ہیں, پریشان ہیں, لیکن آپس میں اتحاد ہے, آپس میں اتفاق ہے, ایک دوسرے کے حقوق ادا کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. سروے کر کے دیکھو کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے 3 طلاقیں دے دی ہوں اپنی بیوی کو, وہ کتنے ہیں, اور کتنے ایسے ہیں جو سخت ترین اذیتوں میں بھی اسی کے ساتھ گزارا کر رہے ہیں, اسی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں, وہ کتنے ہیں, وہ کتنے ہیں. دیکھو سماج میں انحطاط آیا ہے بے شک, لیکن یہ انحطاط وہ سب شعبوں میں آیا ہے, صرف ایک شعبے میں نہیں, سب شعبوں میں آیا ہے. جیسے یہ مرد عورتوں پر نامناسب طریقے پر علیحدگی کا اقدامات کر رہے ہیں, اس کا سبب یہ نہیں ہے کہ دین نے ایسا سکھایا ہے, اس کا سبب جہالت ہے کہ دین ہی نہیں جانتے, دین ہی نہیں جانتے, دین جانتے تو کبھی ایسی حرکت نہ کرتے. اور یہی حال ہے کہ کبھی آپ نے ماضی میں یہ کم ہی کم سنا ہوگا, جب طلاق سماج میں 1% اگر تھی تو اس 1% میں طلاق دینا مرد کی طرف سے جتنا تھا, عورت کی طرف سے طلاق لینا اس کا 10% بھی نہیں تھا, 10% بھی نہیں تھا. لیکن جب سے یہ مخلوط تعلیم وجود میں آئی, جب سے ایسی تعلیم وجود میں آئی جس میں تعلیم نام ہے ہنر کا, تعلیم میں اخلاق کا کوئی شعبہ نہیں, تعلیم میں انسانیت سکھانے کا کوئی شعبہ نہیں, اخلاقیات کا کوئی شعبہ تعلیم میں نہیں, اس تعلیم کا قصور ہے کہ اس نظام ایجوکیشنل سسٹم جو ملک میں یورپ سے درآمد کیا گیا ہے, اس ایجوکیشنل سسٹم نے
ہمارے مشرقی عورتوں کے اندر بھی ایسی آزادی پیدا کر دی ہے کہ وہ منہ کھول کے طلاق کا مطالبہ کرتی ہیں، علیحدہ ہو جانے کی بات کرتی ہیں، شوہر سے کہتی ہے کہ تم مجھے کیا پال رہے ہو، میں خود تم کو پال کے بتا دوں۔ یہ کبھی عورت مسلم عورت کی زبان پر کبھی یہ باتیں نہیں آئی تھی، لیکن کب سے آئی؟ جب سے آئی، جب آپ یہ یورپ کا ایجوکیشنل سسٹم اپنے ملک میں لایا اور ملک کا مشرقی نظام جو تھا وہ ختم کر دیا۔ ہمارے اپنے ملک کا جو تعلیمی نظام تھا، جو صدیوں سے چلا آ رہا تھا، اس تہذیب اور اس نظام سے ہندوستان کی کوئی عورت، چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتی ہو، وہ اپنے زبان پر شوہر سے علیحدگی کا لفظ نہیں لاتی تھی، چاہے وہ ہندو ہو چاہے مسلمان ہو۔ کبھی نہیں سوچ سکتی تھی، کام جاتی۔ لیکن آج یہ جرت کس نے پیدا کی؟ آپ کے تعلیمی نظام نے یہ جرت پیدا کی۔ مردوں میں، لڑکوں میں یہ بے دینی اور آزادی کس نے پیدا کی؟ اسی تعلیمی نظام نے پیدا کی۔ کیا چیز ہے بھائی، آپ بیٹھے بیٹھے گھر میں بحث ہو رہی ہے اور اس بحث میں اٹھا کے آپ طلاق دے رہے ہیں، یا بیوی بار بار مطالبہ کر رہی ہے کہ پیپر لاؤ، کاغذ لاؤ، مجھے چھوڑ دو، میں جو چاہے کر لوں۔ یہ کہہ رہی ہے۔ اور ایسے کہنے کے اسباب کیا ہوئے؟ کسی اور سے تعلقات قائم کی جا چکی ہے، اب اس سے جان چھڑانا چاہتی ہے۔ اس سے جان چھٹتے ہی ایسے واقعات سامنے آتے رہتے ہیں کہ صاحب کسی طریقے سے آ کر دارالقضا میں فسخ نکاح کر لیا، اور جیسے ہی فسخ نکاح ہو گیا، شادی کے قابل بیٹی کی ماں ہے اور وہ 25-28 سال کے مرد کے ساتھ بھاگ گئی، نہ ماں باپ کی اپنی سنی، نہ سسرال والوں کی سنی، نہ کسی کی سنی۔ یہ ماحول کون بنا رہا ہے؟ یہ ملک میں آزادی کون لا رہا ہے؟ اسلام تو نہیں لا رہا ہے۔ اسلام سے کیوں اتنی الرجی ہو رہی ہے؟ اسلامی احکامات پر اتنا، اسلامی شریعت تو وہ حیا دارانہ نظام بنائی تھی کہ اس حیا دارانہ نظام میں جب باپ مسجد میں اعلان کرتا کہ میری بیٹی کا نکاح ہے، آپ لوگ تشریف رکھیں، تو بستی کے بعد لوگوں کو یہ کہتے سنا جاتا تھا کہ اچھا، ان کے ہاں اتنی بڑی بچی بھی تھی کہ شادی کے قابل ہو جائے۔ کب سے اس کو حیا میں رکھا گیا تھا، حجاب میں رکھا گیا۔ آج حجاب کی دشمنی کر کر کے، حجاب کے خلاف عورتوں کے ذہن بنا بنا کر کے، حجاب کو ان پر مصیبت اور ظلم قرار دے کر کے عورت کو اتنا آزاد کر دیا۔ اس آزادی نے یہ سسٹم بنا دیا، مرد لوگ برداشت کرنے کی صلاحیت سے محروم ہو گئے اور انہیں خدا کا خوف باقی نہیں رہا۔ عورتیں تحمل کے مزاج سے بے خبر ہو گئیں، شرم و حیا سے بے خبر ہو گئیں، اور ان کو بھی شریعت کا اور خدا کا خوف نہیں رہا۔ نتیجہ یہ ہوا، جہاں مذہب نہیں وہاں تہذیب نہیں، چاہے کسی دین کی بات۔ ہم یہ صاف کہیں گے، دوسرے مذاہب بھی ہمارے ملک کے اندر اگر ان حالات سے متاثر ہوئے ہیں تو ان کی تہذیب خراب ہوئی مذہب کو چھوڑنے کی، ہماری تہذیب بھی خراب ہوئی مذہب کو چھوڑنے کی وجہ سے۔ آج ہمیں یہ سر جوڑ کے سوچنا چاہیے، واپس ہم اپنی تہذیب کو ایسی پاکیزہ کب بنا سکتے ہیں جب نہ عورت پر ظلم کیا جاتا ہو، نہ مرد کو ادیرن کیا جاتا ہو، اور زندگی، خاندان، محبتوں، خلوص اور احترام کے ساتھ رہتے ہوں، اور جینے کی، جینا جس کو کہتے ہیں، وہ سماج کو نصیب ہو جائے۔ ہم ایسا کیسے بنا سکتے ہیں؟ تو ساری دنیا کے عقل مند اسی نتیجے پر پہنچیں گے، مذہب کو واپس لاؤ، مذہب ہی یہ سکون دے سکتا ہے۔ اگر مذہب سے دور ہو جائیں گے تو کوئی طاقت یہ سکون نہیں۔ مذہب کو واپس لاؤ، مذہبی تعلیمات کو واپس لاؤ، مذہبی تعلیمات بے حصہ ہمارے، ہم عمل نہیں کر رہے دوستو، ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ کتنی بے روحی ہے لوگوں کی کہ وہ شادی کر کے لے کر آئے، بیچاری سب کچھ کو چھوڑ کے آ گئے اجنبی گھر میں، پرائی بیٹی ہے، بھائی کو چھوڑی، بہنوں کو چھوڑی، اور اپنے گھر کو چھوڑی، اپنے در کو چھوڑی، سب کو چھوڑ کر ہجرت کر کے شوہر کے گھر میں آئی۔ ہجرت میں کیا ہوتا ہے؟ بس سب چھوڑ کے چلے جاؤ، سب چھوڑ کر کے وہ ہجرت کر کے شوہر کے گھر میں آئی ہے۔ شوہر کے گھر میں اس کو ایک شوہر کے خاطر اتنی بڑی قربانی دینے کا جذبہ پیدا ہوا، فطرت نے اس کے دل میں اس کی طرف میلان رکھا، اور یہاں آنے کے بعد اسلام تو یہ سکھاتا ہے وہ ایک شوہر،
جس کے لیے اس نے اپنی پوری فیملی کی قربانی دی ہے اور سب خوشیوں کو قربان کیا ہے، وہ ایک شوہر اس کے لیے، اس کی ماں، اس کا باپ، اس کا بھائی، اس کی بہن، اس کا خاندان، اس کا گھر، اس کا سماج اور اس کی تہذیب اور اس کی راحتیں اور اس کی خوشیاں سب بن جائے، یہ اکیلا بن جائے جس اکیلے کے لیے اس نے یہ سب کچھ کیا، یہ اکیلا بن جائے. اب باقی اس کا خاندان ہے، اپنے خاندان کو تم سنبھالو، تمہاری ذمہ داری ہے، تمہارے لیے آئی ہے وہ اس گھر کے اندر، اور تمہارے گھر والوں سے اس کی جم نہیں رہی ہے، تم سنبھالو، تم کہاں کے واسطے ہو، تم دونوں جانب کو سنبھالو، کانٹا ادھر بھی جھکنے نہ پائے، ادھر بھی جھکنے نہ پائے. تم اپنے ماں باپ کو جس طریقے سے خوش رکھنا چاہتے ہو، اسی طریقے سے اس کے ماں باپ کو بھی خوش رکھنا، دونوں برابر حکم. شادی ہو جانے کے بعد لڑکی کے لیے لڑکے کے خاندان اور لڑکے کے لیے لڑکی کا خاندان اپنے خاندان کے منصب اور حق کے برابر ہو گیا. اس کا پھوپا آپ کے پھوپے کے برابر ہے، اس کا چچا آپ کے چچا کے برابر ہے، اس کا ماموں آپ کے ماموں کے برابر ہے، اس کا بھائی آپ کے بھائی کے برابر ہے، اس کی ماں آپ کی ماں کے برابر ہے، اس کا باپ آپ کے باپ کے برابر ہے. بیوی کے لیے بھی یہی اور شوہر کے لیے بھی، دونوں خاندانوں میں دو دو تمہارے رشتے ہو، دو دو کو بچانا ہے، دو دو کو خوش رکھنا ہے، دو دو کو سنبھالنا ہے. اب تک تجھے تیرے ذمے اکیلے کو سنبھالنا تھا، اب دو دو کو سنبھالنا تیرے ذمے. یہ اسلام کی تعلیم ہے. اگر اس تعلیم پر ہمارے نوجوان چلیں، اگر اس تعلیم پر ہمارے بڑے بوڑھے اپنے بچوں کو مجبور نہ کریں اور خود زبانوں سے کہیں، بیٹا تم سسرال گئے تھے، بیٹا تم جا کے مل کے آئے، بیٹا تم ان کی خوشی میں شریک ہوئے، بیٹا تم ان کے غم میں گئے، مائیں یاد دلائیں اپنے بچوں کو کہ وہ بھی تیرے لیے اتنی ہے جتنا میرا حق ہے، اور اس کا باپ بھی تیرے لیے اتنا ہے تیرے جیسے میرے باپ کا حق ہے. یہ سمجھانے کے بجائے الٹا اگر ذرا سا ایک سے دو مرتبہ چلا گئے تو طرح طرح کی باتیں گھر میں شروع کر دیں، کچھ کر رہی، کچھ کرا رہی، سسرال کا بنا دے رہی، اس کو ایسا کر دے رہی، ویسا کر دے رہی ہے. اب یہ مصیبتیں گھر میں شروع ہو جاتی. کیوں بھائی؟ یہ جہالت آپ کو کس دین نے دی ہے؟ یہ جہالت آپ کو کس مذہب نے دی ہے؟ کیا اسلام اس کی تعلیم دیتا ہے؟ ہرگز نہیں. صدیق اکبر امتی ہیں مگر خسر تھے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا کتنا خیال رکھا، کتنا خیال رکھا صدیق اکبر. عمر فاروق امتی ہیں، غلام کے درجے میں ہیں نبی کے لیے، لیکن خسر تھے تو آپ نے ان کا کتنا خیال رکھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام، لیکن آج گھر میں روزانہ بیوی کے ساتھ اس کے ماں باپ کے لیے ایسے طنز آمیز جملے نکلتے رہتے ہیں شوہر کی بھی زبان سے اور اس کے گھر والوں کی زبان سے بھی. وہ یہ سمجھتی ہے کہ کل تک جن کو میں اپنے سر کا تاج سمجھتی تھی، آج اگر میں اس کو پیروں کی ٹھوکر نہ بناؤں تو یہ میرا شوہر خوش ہونے والا تھا. کل تک میں جس کی گود میں پلی تھی اور جس کے سینے سے چمٹ کر زندگی گزار کے بڑی ہوئی تھی، آج میں اس کو اپنا دشمن نہ مانوں تو میری ساس خوش ہونے والی تھی. یہ منظر کون بنا رہا ہے؟ یہ سماج میں یہ سب کون کر رہا ہے؟ ہم ہی کر رہے ہیں. اور دوسری جانب وہ عورتیں بھی اس قدر بے حیا بنا دی گئی ہیں اور اتنی بد زبان بنا دی گئی ہیں، اتنی جری اور بولڈ بنا دی گئی ہیں. وہ یہ نہیں سمجھتی کہ یہ شوہر ہے. اس کا مقام یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، میں غیر اللہ کو سجدے کی اجازت دیتا تو بیوی سے کہتا کہ شوہر کو سجدہ کرو. اگر ماں باپ عورت کو اس کا یہ مقام سکھا کر بھیجتے اور جب شکایت کرتی تو اس سے یہ کہتے، لیکن وہ تیرے لیے سب کچھ ہے، اس لیے تو ان کا احترام کر اور ان کی عزت کر اور ان کی خدمت کر اور تو ان کے دل کو جیتنے کے گر اختیار کر، کس طرح تو ان کو اپنا بنا سکتی ہے اس کی فکر کر، باقی سب بھول جاؤ، سب توڑ جاؤ. کون سکھانے والا ہے؟ یہ سکھانے والے نہیں. پہلے زمانے کی ایک جاہلانہ ہی بات صحیح لیکن ایک تصور دیتی دی. کہا جاتا تھا کہ ڈولی میں جانا ہے، ڈولے میں آنا. یہ ماں باپ کی طرف سے ایک ٹرسٹ تھا، ایک اعتماد تھا جو اس کو دیا جاتا تھا کہ بیٹے اب وہاں کے لیے جینا ہے، یہ دیا جاتا تھا. اب یہ تصور کہاں ہے؟ اب یہ سب چیزیں تو بھائی ظلم ہیں. اب کیا ہے؟ اس لیے ضرورت ہے کہ ہم اس معاملے میں سوچے سمجھیں،
نوجوان بھائیوں کو اتنا تیش آتا ہے آستین چڑھا چڑھا کہ میں پال لوں گا میں رکھ لوں گا میں لے کے چل جاؤں گا میں کر لوں گا ارے بابا جب تیری بیوی آئے گی تو اس بھاوج کے ساتھ جب جھگڑا ہوگا تو تو خود گھر سے نکال کے باہر کر دینا بہن یہ سب کیا ہے جہالتیں نہیں دور کیا ہے اسلام کی تعلیم دیکھو امام ابن کثیر نے عاشرون بالمعروف کے تحت حدیث نقل کی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر گھر میں پکانے کے قابل کچھ نہیں ہوتا تھا جو ہدیے آ جاتے تھے جو پڑوس سے دودھ آ جاتا تھا گوشت آ جاتا تھا وہی ہوتا یا کھجوریں ہوتی پانی گھر میں اور کیا کبھی کبھی روٹی بنتی تھی دو دو مہینے کے بعد چولہا جلتا تھا اس کے باوجود آپ کا عمل نقل کر رہے ہیں سنتوں میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں جاتے جس کی باری نو مکان جس باری کے گھر میں جاتے وہاں آپ کو اگر کچھ مقدار کھانے کی نظر آتی گوشت ہو دودھ ہو کھجوریں ہوں تو آپ فوراً آدمی کو بھیج کر باقی آٹھ بیویوں کو بھی بلا لیتے تھے اور امام ابن کثیر کے الفاظ یہ ہیں عشائیہ یعنی رات کا کھانا سب کے ساتھ کھاتے تھے سب کے ساتھ کھانا کھاتے تھے رات کا یہ کیا احترام تھا یہ اس لیے تھا کہ بیویوں کے دل خوش رہے حالانکہ باری باری ہر ایک کے گھر جاتے تھے لیکن جہاں دیکھا بھائی آج کچھ کھانے کو اچھا ہے تو ہم اکیلے ہم یہ دو میاں بیوی کو وہ سب باقی آٹھ سو کنوں کو بھی اسی دسترخوان پہ بلا کے کھلایا کرتے تھے اور حضور علیہ السلام کھانا کھاتے ہوئے بیویوں سے دل لگی اور مذاق فرمایا کرتے تھے ایسی باتیں جو بے حیائی کی نہیں ہوتی جو جھوٹ اور گناہ پر مبنی نہیں ہوتی لیکن سامنے والوں کا دل خوش کرنے والی اور ان کے بدلہ سنجی لطیفہ گوئی جس کو کہتے اس سے حضور علیہ السلام ان کو ہنسا دیا کرتے ایک دوسرے کے درمیان میں ذرا سا بھی کچھ میل دیکھتے تو آپ سال بھر انتظار نہیں کرتے تھے دو سال یا یہ کہ اس کا استحصال نعوذ باللہ نہیں کرتے تھے آپ ایک ہی دو دن میں کبھی ان دونوں کو اٹھا کر ایسا مذاق کرتے تھے کہ ان کے دل صاف ہو جاتے اور وہ ایک دوسرے سے پھر محبت و پیار کرتے تھے یہ حقوق نو نو بیویوں کو نبی نے سنبھال کے بتایا ایک بیوی نے ایک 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 بال کے برابر اس شوہر کی شکایت نہیں کی ہم اس کی امت ہیں ہم ایک بیوی کو نہیں سنبھال سکتے اور اس کو خوش رکھ کر زندگی نہیں گزار سکتے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بھی اپنے باری کے دن میں ہوتے تھے ازواج مطہرات فرماتی ہیں عشاء کے بعد آپ اتنے دن بھر مصروف تھکے ہارے اور رات کو گھر میں تشریف لاتے تو بھی آپ کو ایک تہائی رات عبادت کرنا ہوتا تھا اور ایک تہائی رات آرام بھی کرنا ہوتا تھا لیکن پھر بھی شروع شب میں تھوڑی دیر ہمارے ساتھ بیٹھتے تھے ہماری خیر خیریت پوچھتے تھے اچھے برے میں شریک ہوتے تھے طبیعت معلوم کرتے تھے تکلیف کو پوچھتے تھے ہر روز رات میں بیوی کے ساتھ تھوڑی دیر خیر سگالی بات جس کا سبب مفسرین نے کہا معانست اور اس کی دلداری مقصود ہوئی وہ اکیلی اپنا گھر چھوڑ کے میرے گھر میں پڑی ہوئی ہے تھوڑی دیر بیٹھ کے مجھے بھی تو بات کرنا چاہیے اس کے ساتھ کچھ اچھا برا خاندانی معاملات میں گھریلو مسئلوں میں کچھ تو گفتگو کرو اب بیوی کو آوائز کر کے ایسے بات کر رہی ہیں بہن سے کہ وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ مجھے ہکال ہکال کے بات کر میرے کان میں نہیں پڑ جائے اس طرح رازدارانہ کر رہی ہے بیوی سب سے زیادہ تمہارے رازوں کی حقدار ہے اسی کو رازدار نہیں بناؤ گی تو پھر کس کو بناؤ گی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسا معاملہ اپنی بیویوں کے ساتھ کرنا دیکھو حدیث ہو کہتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں سے بھی جھگڑے نہیں کیے لیکن اپنے گھر کے حقوق ادا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حقوق ہماری شان کے خلاف ہے بیوی کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا ہماری شان کے خلاف بیٹھ کے بات کرو کتنی عورتیں مقدمات دارالقضا میں آتی یہ کہتی ہیں کہ میں دن بھر انتظار کرتی ہوں شادی ہو کے سال ڈیڑھ سال بھی نہیں ہوا اگر میں چاہتی ہوں کہ شوہر آئے تو کچھ دیر بیٹھیں کچھ بولوں اپنی دل کی باتیں وہ مجھے سنائیں لیکن وہ آتے ہیں آنے کے ساتھ ہی اماں کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں تھک جاتے ہیں تو بستر پہ آ کے سو جاتے ہیں میں بھی کچھ ہوں گھر میں تو میرا خود بتاؤں یہ وہ ظلم ہیں جن ظلموں کی وجہ سے آج یہ دن مسلمانوں کو دیکھنا پڑ رہا ہے اور یہ مسلمانوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے دنیا شریعت پر انگلی اٹھا رہی ہے شریعت انگلی اٹھانے کے قابل نہیں یہ شریعت پر عمل کرنے والے انگلی اٹھانے کے قابل ہم اس لائق ہیں کہ ہمارا جتنا ماتم کیا جائے کم ہے
کہ ہم نے اس دین کو چھوڑا جو اس دنیا کے لیے ایسے رحمت بن کر آئے تھے جن کی رحمت کو اگر ہم صحیح نقشے میں پیش کرتے ساری دنیا یہ کہنے پر مجبور ہوتی کہ اسلام ہی وہ واحد طریق حیات ہے کہ اس کے معاشرت لے کر تمام دنیا کے قوانین میں داخل کرنا چاہیے تمام دنیا کے قوانین میں وہ معاشرت داخل کرو جو معاشرت محمدی ہماری کتابوں میں محفوظ ہے مگر ہمارے عمل سے نکل گئی اس لیے دوستو یہ ظلم کا دور دورہ بند ہونا چاہیے اللہ دیکھتا ہے آسمانوں سے سب دیکھ رہا ہے کس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے اگر ظلم عورت کر رہی ہے اللہ دیکھ رہا ہے اگر ظلم مرد کر رہا ہے اللہ دیکھ رہا ہے اگر یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور اگر یہی طریقہ باقی رہے گا تو ہمارے دین پر ایسی مشکلات آ سکتی ہے کہ ہم جیسے بے وفاؤں سے وہ دین سنبھل نہیں پائے گا اور جب ہم جیسوں سے نہیں سنبھل پائے گا تو خدائے بے نیاز ہم کو رستے سے ہٹا کر جو سنبھال سکتے ہیں ان کو وجود میں لائے گا وہ کہاں سے لائے گا آسمانوں سے اتارے گا انہی دشمنوں کو وفادار بنائے گا تاریخ سامنے ہے اس کو پڑھ کے دیکھو اللہ مجبور نہیں ہے اللہ کل شیء قدیر ہے وہ اپنے دین کو بچائے گا لیکن ہم سے نہیں بچ سکا تو ہم سے زیادہ بد نصیب ہوئی اس لیے جہاں فارم بھر کے دے رہے ہیں اور جہاں اس احتجاجی جلسوں کو کامیاب کر رہے ہیں جہاں آپ واٹس ایپ کے ذریعے سے یا جس ذریعے سے بھی ہو اپنے ضمیر کو اپنے قول سے ظاہر کر رہے ہو یہ دو کاموں پر اکتفا مت کرو تیسرا کام اپنے عمل کو اس کے مطابق بنانے کا ہے یہ کام جلدی فوراً ابھی سے شروع کر دو کہ میرے گھر میں میں نبی کی سنت کے خلاف نہیں رہوں گا میرا میری بیوی کے ساتھ تعلق نبی کی سنت کے خلاف نہیں ہوگا اور بیویاں بھی عورتیں بھی طے کر لیں کہ ہمارا شوہروں سے تعلق سنت کے خلاف نہیں ہوگا جو سنت پر جمے گا وہ گھرانہ کبھی نہ دنیا میں دکھ اٹھائے گا نہ آخرت میں ذلیل ہوگا اور جو نبی کے طریقے کو چھوڑے گا نہ یہاں چار دن چین سے رہیں گے نہ برزخ میں اور نہ قبر میں اور نہ آخرت میں ہم کامیاب ہو سکیں گے یہ بات اس وقت میں دو تین جمعوں میں میں نے جو کچھ اس وقت میں مقابلہ چل رہا ہے پرسنل لا بورڈ کا اور اس کے مسائل و حالات اس حوالے سے میں نے آپ سے بات کی آپ نے اپنے جذبات کا اظہار ذوق شوق سے فارموں کو لے کر اسے فل اپ کر کے اسے حوالے کر کے کیا اور کر رہے ہیں اس سے دو باتیں تو ثابت ہو گئی کہ ماشاءاللہ مسلمانوں کا عقیدہ مضبوط ہے قول بھی مضبوط ہے اب مسلمانوں کا عمل کا ایک مسئلہ رہ گیا ہے اگر ہم اپنا عمل بھی مضبوط کر لیں اس دین پر تو انشاءاللہ دنیا کی کوئی طاقت ہمارے دین کا بال بھی تالی کر سکے گی اللہ مجھے آپ کو سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ